رحیم، آج میں کاغان ویلی سوہج کے مقام پہ کھڑا ہوں، تو میں نے کہا اپنے دوستوں کو یہاں کی سیل کروا دوں، تو یہ دیکھیں، ویوز دکھاؤں آپ کو، یہ دریا دیکھیں، اوپر پہاڑ دیکھیں، اور یہ گاڑیاں کھڑی ہیں، یہ دیکھیں یہاں کا منظر، دریا کا بہت خوبصورت منظر ہے، اور بہت ہی ٹھنڈا پیارا موسم ہے۔ اوپر پہاڑ میں آپ کو دکھاتا ہوں، اوپر دیکھیں آپ قدرتی نظارے، دیکھیں نیچرل ویوز، پہاڑی کو دیکھیں اوپر، اور وہ پیچھے پہاڑ دیکھیں، اور پل کا یہ طرف سائڈ، اوپر کا ویوز دیکھیں آپ، آج کل یہاں آلو کی فصل ہے، تو لوگ آلو جمع کر رہے ہیں، وہ سامنے کو آپ کو شاید نظر آتی ہے، میں خرید کرتا ہوں، یہ دیکھیں بہت ہی خوبصورت منظر ہے، دیکھیں یہ گاڑی آ رہی ہے پل کی طرف، ویلی گاڑی ہوتی ہے، ویلی جیپ گاڑی جو پہاڑوں کے اوپر چڑھتی ہے۔ تک اللہ حافظ۔